अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। उफ अल्लाह जी, तुमने तो मुझे डरा ही दिया। वो जो अपने ध्यान में किचन से बाहर निकल रही थी, दिलावर खान के एकदम से सामने आ जाने पर अपने दिल पर हाथ रखकर खड़ी हो गई। अरे मुझे तो पता ही नहीं था कि चुड़ैलों को भी डर लगता है। वो उसका मजाक उड़ाते हुए बोला, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। इससे पहले कि वो उसके पहलू से होकर निकलती, उसने मजबूती से आयत का हाथ पकड़ लिया। मुझसे नाराज क्यों हो? तुम्हें इसकी वजह मालूम होनी चाहिए। उसके लहजे में सदा की बेनियाजी थी। मुझे नहीं मालूम, इसीलिए तुमसे पूछ रहा हूँ। देखो, गरीब फौजी बंदा हूँ, बड़ी मुश्किल से वक्त निकाल कर तुमसे बात करता हूँ। अगर इस पर भी तुम मुझसे नाराज हो जाओगी तो मुझे बहुत मायूसी होगी। अगर मुझे वक्त नहीं दे सकते थे तो मंगनी करने की क्या जरूरत थी? उसका लहजा आंसुओं से भीग गया। दिलावर खान ने बड़ी मुश्किल से अपनी मुस्कुराहट पर काबू पाया। वो उसे कैसे समझाता कि उससे बात किए बगैर दिलावर खान का वक्त गुजारना बहुत मुश्किल होता है। मगर उसकी पोस्टिंग ही ऐसी जगह पर हो गई जहां पर सिग्नल्स बहुत कम होते हैं, और अगर कभी सिग्नल्स आ जाएं तो उनके पास वक्त ही नहीं होता। आयत को हमेशा उससे यही शिकायत रहती थी कि वो उसे वक्त नहीं देता। बाकी कपल्स की तरह वो उससे रात के वक्त कॉल पर बात नहीं करता। उसकी सहेलियां जब उसके सामने अपने मंगेतरों का जिक्र करती तो उसका दिल दुखता था। हालांकि ये एक तरह से अच्छी बात थी, क्योंकि शादी से पहले अगर ताल्लुकात बढ़ना शुरू हो जाएं तो बहुत सी लड़ाइयों का सबब बनते हैं। 2 दिन पहले ही वो 1 महीने की छुट्टी पर आया था, और इस दौरान आयत साहबा उसे मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर रही थी। अगर तुम मुझे इस तरह से नजरअंदाज करती रहोगी तो ये खूबसूरत लम्हात हाथों से निकल जाएंगे। कल भी मैं तुमसे मिलने के लिए आया, तुम अपने कमरे में घुस गई, और आज भी तुम हमारे घर दावत पर नहीं आई। ऐसा कब तक चलेगा? आयत उससे चाहकर भी ज्यादा देर नाराज नहीं रह सकती थी, इसलिए अपने आंसू साफ करते हुए शिकायती अंदाज में बोली, आपने कौन सा मुझे मनाने की कोशिश की? या अल्लाह, मुझे सब्र अजीम अता फरमा। 2 घंटे तुम्हारी खिड़की के बाहर खड़ा रहा, सिर्फ और सिर्फ एक बार तुम्हारा दीदार हो जाए। तुमसे कान पकड़कर माफी मांगने के लिए तैयार था, मगर तुमने मुझे मौका ही नहीं दिया। चलो अब अपनी नाराजगी खत्म करो और मेरे घर चलो। सब लोग वहां पर हल्ला गुल्ला कर रहे हैं और तुम यहाँ पर अपने लिए दाल गरम कर रही हो। अम्मी ने तुम्हारी पसंदीदा बिरयानी बनाई है। वो उसका हाथ मजबूती से पकड़ता उसे अपने साथ ले गया, मगर घर दाखिल होने से पहले उसने आहिस्तगी से आयत का हाथ छोड़ दिया था। वो भी मौका की मुनासबत को समझती थी, इसलिए बगैर बुरा मनाए खामोशी से लड़कियों के ग्रुप की तरफ चल दी। काफी लोगों ने जब उन्हें एक साथ घर के अंदर दाखिल होते हुए देखा तो उनके दिल में नफरत भर गई। उन दोनों के रिश्ते के खिलाफ बहुत से खानदान वाले थे, क्योंकि सब लोगों की ख्वाहिश रही थी कि वो उनके घर का दामाद बने। मगर दिलावर साहब की नजरें सदा की बेवकूफ और कमकल लड़की आयत साहिबा पर अटक गई थीं, जिनके लिए अपने आप को संभालना मुश्किल था, घर को संभालना तो बहुत ही दूर की बात थी। और सुनाओ आयत बेटा, तुम्हारी पढ़ाई कैसी जा रही है? तुम्हारा परसों ही रिजल्ट आया था, तुमने बताया नहीं क्या बना? ताई जान को तो जैसे मौका चाहिए था अपनी बहू को आड़े हाथों लेने का, इसलिए फौरन से उसकी दुखती रग पर हाथ रख दिया। सभी जानते थे कि वो पढ़ाई में जरा भी इंटरेस्ट नहीं लेती, जबकि उसके मुकाबले में दिलावर साहब गोल्ड मेडलिस्ट थे। उसमें कभी भी आयत से अच्छे ग्रेड की डिमांड नहीं की थी। बस वो चाहता था कि आयत घर के कामों में थोड़ी दिलचस्पी ले। इसमें भी कोई ऐसी मजबूरी नहीं थी, क्योंकि उसने अपनी छोटी सी बेगम साहिबा से वादा किया था कि वो बाद में उन्हें बेडमैन रख देगा। वो भी इसीलिए बगैर किसी खौफ के आज़ादी से घूमती थी। अगर अम्मी कभी कुछ कह देती तो बड़े मज़े से कहती, मेरा शौहर मुझे नौकर रख देगा, आपको मेरी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। और आमना बेगम अपना सर पीट कर रह जाती, क्योंकि इस लड़की को समझाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। कभी कभार तो वो सारा इल्ज़ाम अपने शौहर पर लगा देती, जिनके बेजा लाड प्यार ने आयत साहिबा को बिगाड़ रखा था। जब ताईजान रिजल्ट आया है, उससे पहले कि वो मजीद कुछ कहती, उसका कजन बोल पड़ा, अम्मी जान 2 सब्जेक्ट्स में फेल हो गई है। अरे आंटी, आपको तो पता है इस बार मेरी तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी,
ठीक तरह से पढ़ ही नहीं पाई। उसने निगाहें चुराते हुए बहाना बनाया। उसके साथ साथ वो गुस्से से दिलावर को देख रही थी, जैसे सारी गलती उसी की हो। तोपों का रुख अपनी तरफ होता हुआ देखकर वो आहिस्तगी से वहां से सिरक गया। कोई भरोसा नहीं था कि बेगम साहिबा बाद में उनसे सारे बदले लेती। भाई मैं कहती हूँ कि लड़कियों को किसी काम में तो दिलचस्पी लेनी चाहिए। अगर पढ़ाई में न सही तो घर के कामों में लड़कियों को ताक होना चाहिए। मगर तुम तो हर काम को ही अपने सर से उतार फेंकती हो। इससे पहले कि जवेरिया बेगम मजीद कुछ कहती, आमना बेगम खुद ही बोल पड़ी। भाभी, अभी तो ये छोटी है और हम खुद भी इसे ज्यादा काम नहीं कहते। वैसे भी ससुराल जाकर इसने यही सब कुछ करना है। छोटी है तो इसका ये मतलब नहीं कि तुम लोग इसे बिगाड़ दो। लड़कियों को हर हाल में घर के काम सीखने चाहिए। इससे पहले कि मौजू मजीद बिगड़ जाता, घर के मर्दों ने बात का रुख तब्दील कर दिया। अब दिलावर साहब की कामयाबियों का जिक्र हो रहा था। कुछ अरसा पहले वो एक बहुत बड़े मिशन पर गया था और कामयाब वापस लौट कर आया था। उस मिशन के बारे में उसने अपने घर में किसी को भी नहीं बताया था। यहाँ तक कि उसने आयत बीबी को भी उससे लाइलम रखा था, क्योंकि वो जानता था कि आयत छोटे से दिल की मालिक है। जरा जरा सी बात पर परेशान हो जाती है और उसके पेट में कोई बात टिकती भी नहीं थी। हर बात वो अपनी दोस्तों को जाकर बताती थी। इस मिशन को खुफिया रखना दिलावर की मजबूरी थी। अब वो इन लोगों में बोर होने लगी थी, क्योंकि सारी लड़कियां अपनी अपनी कामयाबियों के किस्से छेड़कर बैठी हुई थी। किसी ने बीएस में टॉप किया तो कोई एफएससी में पहली पोजीशन हासिल कर चुकी थी। किसी को पेंटिंग में दिलचस्पी थी, किसी ने एग्जीबिशन में अपनी पेंटिंग्स पेश की थी, जबकि उसे किसी चीज में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो सारा दिन फारिग घर में लेटी रहती, डाइजेस्ट पढ़ती रहती थी। और अगर कभी कभार उसका दिल बहुत ज्यादा घबराता था तो घूमने के लिए बाहर निकल जाती थी। उसकी जिंदगी में कोई मसरूफियत भी नहीं थी और उसे अपनी ये जिंदगी बहुत ही ज्यादा पसंद भी थी। वो हद से ज्यादा शरारती होने के साथ साथ बेखौफ भी थी। जो दिल में आता था वही उसकी जुबान पर होता था। आज तक वो किसी को भी जवाब देने से नहीं हिचकिचाई थी, यहाँ तक कि उसके सामने बड़े बड़े लोगों की जुबान बंद हो जाती थी। उसे अपना यहाँ पर आने का फैसला सबसे बुरा लगा। वो इन्हीं सोचों में मगन थी जब उसकी नजर छत पर पड़ी, जहां पर दिलावर खड़ा था और उसे वहां पर आने का इशारा कर रहा था। आयत के लबों पर एक प्यारी सी मुस्कुराहट फैल गई। उसकी बोरियत यकदम ही खत्म हो गई थी। सब लोगों से आंख बचाकर वो दबे पांव छत पर चली गई। देख लिया तुमने, तुम तो कहते हो कि तुम्हारी अम्मी मुझे बहुत पसंद करती हैं, मगर वो मुझे जलील करने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देती। प्लीज अब ये टॉपिक छेड़कर मेरे अच्छे खासे मूड का पेड़ा गर्क न कर देना। उसकी बात सुनकर आयत मुंह बनाकर खड़ी हो गई। तुम्हारे लिए एक बहुत ही प्यारा तोहफा लाया हूं। मैं नहीं जानता कि तुम्हें पसंद आएगा या नहीं, मगर मैंने तुम्हारे लिए बहुत ही दिल से खरीदा है। तोहफे की बात सुनकर उसकी आंखें खुशी से चमकी थी। मुझे दिखाओ। वो छोटे बच्चों की तरह उछलने लगी। उसने अपनी जेब से एक प्यारा सा सोने का लॉकेट निकाला और उसके साथ ही एक नाजुक सी डायमंड रिंग निकाली। ये दोनों आपस में मैच तो नहीं करते, मगर ये दोनों मैंने मुख्तलिफ हालात में खरीदे हैं। उसने फौरन से सफाई पेश की तो वो बेसाख्ता मुस्कुरा दी। दोनों ही बेतहाशा खूबसूरत हैं। क्या मैं तुम्हें पहना सकता हूँ? उसने इजाजत तलब की तो आयत ने आहिस्तगी से अपने बाल एक साइड पर डाले। परफेक्ट, यूं लगता है कि ये तुम्हारे लिए ही बना था। वो उसकी तारीफ किए बगैर ना रह सका। आयत की सफेद सुराहीदार गर्दन में वो लॉकेट वाकई बहुत खूबसूरत लग रहा था और वो अपनी जगह पर पहुंचते ही पूरी आबोताब से चमकने लगा था। तुम मुझे कभी छोड़ोगे तो नहीं? क्या फिर दोनों से एक ख्वाब मुसलसल परेशान कर रहा था। और फिर आखिरकार उसने दिलावर से पूछ ही लिया, मैं सांस लेना छोड़ सकता हूँ, मगर तुम्हें नहीं छोड़ सकता। मैंने पिछले दिनों एक डरावना ख्वाब देखा था। मैंने देखा कि तुम मुझसे दूर हो रहे हो। मैं तुम्हारी मिन्नतें कर रही थी, तुम्हारे कदमों में गिरी हुई थी, मगर तुम मेरी जात पर यकीन नहीं कर रहे थे। तुम भी बाकी दुनिया के मिल गए थे और मुझे बदकिरदार कह रहे थे। क्यों इस तरह की बातें सोचकर अपने आप को परेशान करती हो? वो सिर्फ और सिर्फ एक ख्वाब था, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं। फिक्र मत करो, मैं इस ख्वाब को कभी भी
हकीकत बनने नहीं दूंगा। इस बार मैं आया हूँ तो मैंने एक और फैसला भी किया है। तुमसे निकाह करके जाऊंगा, क्योंकि अब मैं भी तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। मेरे लिए भी तुम्हारे बगैर गुजारा करना बहुत मुश्किल है। मैंने आर्मी में अपने अपार्टमेंट की भी बात कर ली है। जैसे ही हम दोनों का निकाह होगा, वो मुझे वहां पर रहाइश भी दे देंगे। फिर मैं अब तुम्हें अपने साथ लेकर वहां पर शिफ्ट हो जाऊंगा। सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी और उसके साथ साथ तुम्हारी सारी शिकायत भी दूर हो जाएंगी। क्या तुम सच कह रहे हो? क्या ऐसा मुमकिन हो सकता है? जी, ऐसा ही होगा। चलो अब नीचे आ जाओ, सब लोग तुम्हारे बारे में पूछ रहे होंगे। वो भागती हुई नीचे आई। उसके गले में चमकते हुए लॉकेट को वहां पर बैठी हुई सभी लड़कियों ने देखा और सबके दिल एक बार फिर से जल कर राख हो गए थे, जबकि वो उनकी नजरों और उनके दिल से मुकम्मल तौर पर अनजान अपनी जगह पर जाकर बैठ गई। उसके बाद एक लम्हे के लिए भी उसके लबों से मुस्कुराहट जुदा नहीं हुई थी। इस लड़की का नाम क्या है जिसने हमारा सारा मिशन खराब कर दिया? उसने अपने कुलीग से सवाल किया। सर जी, उसका नाम आयत है और आजकल वो गायब है। उसके बारे में किसी को भी नहीं पता। मुझे जैसे ही फरागत मिलेगी, मैं सबसे पहले इसी लड़की को तलाश करूंगा और फिर उससे अपना बदला लूंगा। बस तुम दुआ करो कि मैं जल्द अज जल्द फ्री हो जाऊं। दरअसल आयत नामी एक लड़की ने जानबूझकर उनके मिशन में टांग अड़ाई थी और उनका मिशन बर्बाद हो गया था। वो छोटी मोटी जासूस थी जो उनकी सिक्योरिटी फोर्स के लिए काम करती थी। इतना तो उसे अंदाजा हो चुका था कि वो मिशन को बर्बाद कर चुकी है, इसलिए उसके शर से बचने के लिए वो फरार हो गई थी। मगर जो नुकसान उसने मेरा किया, उसका बदला तो मैं उससे लेकर ही रहूंगा। आज तक मैं उसकी आंखें नहीं भूला। कैसे वो मुझे आंखें दिखाते हुए वहां से गई थी। उसकी इतनी हिम्मत कि वो मेरे मुकाबले में खड़ी हो। कबीर खान का बस नहीं चल रहा था कि वो किसी तरह से उसे तलाश करके जिंदा जमीन के अंदर दफन कर दे। उस दिन वो बड़ी मुश्किल से खुद पर कंट्रोल करके वहां से वापस आया था, लेकिन अब वो फिर से उससे उस लड़की की आंखें याद आ रही थीं। पता नहीं खुद को समझती क्या है। मुंह ही मुंह में बुड़बड़ाते हुए वो गुस्से से फोन काट चुका था। उसने एक और मिशन के लिए निकलना था और इस मिशन में उसने अपने सबसे करीबी दोस्त को भी साथ ले जाने से मना कर दिया, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि उसके प्यारों की जान जाए। कहाँ जा रही हो तुम? आज तो छुट्टी है। फारिया ने जब उसे तैयार होते हुए देखा तो वो बोले बगैर ना रह सकी। उसकी बात सुनकर आयत ने जल्दी से उसके लबों पर हाथ रखा। खामोश हो जाओ, मुझे पता है कि छुट्टी है, लेकिन सब घर वालों को इस बारे में ना बताओ। दरअसल आयत की एक हफ्ते में 4 दिन क्लासेस होती हैं और जुमेरात के दिन उसे हमेशा छुट्टी होती थी। आज उसे दिलावर के साथ लंच करने के लिए जाना था। अगर अम्मी को पता चल गया तो वो बहुत गुस्सा करेंगी। अम्मी को बताएगा कौन, तुम या मैं? वो बेफिक्री से बोली। मैं बता भी सकती हूँ तो ठीक है, फिर मैं तुम्हारा पोल खोल दूंगी। मैं उन्हें बता दूंगी कि तुम अपने बचपन के क्लास फेलो को। बस कर जाओ मेरी माँ, मुझसे गलती हो गई। क्यों अपने साथ साथ मुझे भी मरवाओगी? फारिया फौरन से अपनी पटरी पर वापस आई। ये हुई ना बात। और अगर अम्मी मेरे बारे में ज्यादा पूछें तो उन्हें कह देना कि वो लाइब्रेरी में बैठी स्टडी कर रही है। अम्मी ने भी गलती की है तुम्हें कॉलेज में एडमिशन दिलाकर। तुम जैसी लड़कियों को घर में बिठाना चाहिए। आपके मशवरे का बहुत बहुत शुक्रिया फारिया साहिबा। आप अपनी बेटियों के साथ ऐसा ही कीजिएगा, लेकिन मेहरबानी फरमाकर मेरी जिंदगी में दखल अंदाजी मत करें। उसे बाईं आंख मारती वो वहां से जा चुकी थी, जबकि फारिया पेचो ताप खा कर रह गई। आयत उसकी बड़ी बहन थी, मगर हद से ज्यादा बेवकूफ। अक्सर तो फारिया उसे ठीक और गलत की तमीज सिखाती थी। वो रेस्टोरेंट के अंदर दाखिल हो रही थी कि किसी से टकराई। उसका पर्स छूटकर जमीन पर गिर गया था, जबकि उसका पांव मुड़ने की वजह से वो लड़खड़ाती हुई जमीन बोस होने ही लगी थी कि कबीर खान ने उसे बर वक्त संभाल लिया और अपने बाजुओं में पकड़ लिया। उसने खौफजदा होकर अपनी आंखें बंद कर लीं। कभी कुछ लम्हों के लिए उसकी खूबसूरत नक्श में ही खो गया था। उसने आज से पहले इस कदर खूबसूरत लड़की नहीं देखी थी। उसका डरा डरा चेहरा, उसके कांपते हुए होंठ, सब कुछ ही क़यामत खेज था। दूसरी तरफ उसने मजबूती से कबीर की शर्ट पकड़ रखी थी, इस खौफ से कि कहीं ऐसा ना हो कि वो ज़मीन बोस हो जाए।
کافی دیر تک جب اس نے یہ محسوس کیا کہ وہ ہوا میں ہی رک گئی ہے تو اس نے تیزی سے اپنی آنکھیں کھول کر دیکھا تو بہت ہی فاصلے پر ایک اجنبی نوجوان کھڑا تھا جو آنکھیں پھاڑے بے شرمی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ تیزی سے پیچھے ہٹی مگر گرنے کے ڈر سے فوراً ہی اس کی بازو کو پکڑ لیا۔ کبیر نے اسے آہستگی سے زمین پر کھڑا کیا اور اس کا پرس اٹھا کر اس کے حوالے کیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی پیاری دو موٹی موٹی آنکھیں دی ہیں، اگر اس کا استعمال کرنا سیکھ جائیں تو دوسروں کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی۔ کبیر اس چھوٹی سی لڑکی پر طنز کیے بغیر نہ رہ سکا، جبکہ اس کی بات سن کر اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ آنکھیں تو آپ کے پاس بھی ہیں، اگر میں استعمال نہیں کر رہی آپ کو تو استعمال کر ہی سکتے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ دلاور سے میٹنگ کر کے واپس جا رہا تھا۔ دراصل اس نے اور دلاور نے اس مشن پر اکٹھے ہی نکلنا تھا، اس لیے اس نے اس سے کچھ باتیں ڈسکس کرنی تھی جب اس نادان لڑکی سے اس کا ٹاکرا ہو گیا۔ سارا موڈ خراب کر دیا میرا۔ وہ اپنی حالت درست کرتی ایک بار پھر سے ریسٹورنٹ کے اندر داخل ہو گئی۔ کبیر اس وقت تک اس کی پشت کو دیکھتا رہا جب تک اندرونی حصے میں داخل نہ ہوئی۔ اگر زندہ واپس آ گیا تو اس لڑکی کو اپنی بیوی بناؤں گا، اس نے دل ہی دل میں اپنے آپ سے وعدہ کیا اور اپنی منزل کی طرف چل دیا۔ اس کے لیے اس لڑکی کو تلاش کرنا کوئی مشکل کام نہیں تھا، کیونکہ لڑکی جاتے ہوئے اپنی چھوٹی سی ڈائری وہیں پر بھول گئی تھی جہاں پر اس لڑکی کا نمبر لکھا ہوا تھا، مگر کہیں بھی اس کا نام موجود نہیں تھا۔ بہت ہی حیرت کی بات ہے، اس نے اپنا نام نہیں لکھا۔ خیر مجھے کیا، مجھے تو صرف اس کا رابطہ نمبر چاہیے۔ اپنی جیب میں ڈائری ڈالتا وہ وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ کیا ہوا ہے، اتنے غصے میں کیوں ہو؟ دلاور نے جب اس کا پھولا ہوا منہ دیکھا تو پوچھے بغیر نہ رہ سکا۔ مجھ سے نہ ہی پوچھو تو اچھا ہے، ایک بہت ہی عجیب و غریب لڑکے سے میری ٹکر ہو گئی، پتہ نہیں خود کو سمجھتا کیا ہے، بدتمیز کہیں کا۔ اچھا ٹھیک ہے، اپنا موڈ خراب مت کرو، بس دفع کرو، لعنت بھیجو اس پر۔ تو مجھے بتاؤ کہ تمہارے لیے کیا آرڈر کروں، کچھ بھی منگوا لو، فی الحال میرا موڈ آف ہو گیا ہے۔ یہ سن کر دلاور نے گہری سانس لی، کیونکہ اب جو خبر وہ آیت کو سنانے والا تھا اسے 100% یقین تھا کہ آیت غصے سے وہیں پر اسے اچھلنا شروع کر دے گی۔ دراصل میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا تھا، نکاح کا ٹائم تھوڑا سا آگے ہو گیا ہے، ابھی مجھے ایک اور مشن کے لیے نکلنا ہے۔ وعدہ کرتا ہوں جیسے ہی کامیاب لوٹ کر آؤں گا تم سے اسی دن نکاح کر لوں گا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتا آیت وہاں سے اٹھی، اس نے مضبوطی سے اس کا بازو پکڑا۔ یہ کیا حرکت ہے یار، میری بات تو پوری سن لو، مجھے اب تمہاری کوئی بات نہیں سنی۔ نہیں، مجھے تمہاری کسی بات پر یقین نہیں ہے، تم ہمیشہ ہی ایسا کرتے ہو، تم ہمیشہ مجھ سے وعدہ کرتے ہو اور توڑ دیتے ہو۔ تمہارے لیے صرف تمہاری ذات اہمیت رکھتی ہے، تمہارے لیے میرے جذبات کی کوئی قدر نہیں ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ دلاور کو شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا کہ اس نے اتنی جلدی آیت سے وعدہ نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر اب وہ کیا کر سکتا تھا؟ جہاں پر اس کا وطن تھا اس سے بڑھ کر اس کے لیے کچھ بھی نہیں تھا، کیونکہ جب وہ کسی مشن پر جاتے تھے تو ان کو یہ بات یاد رکھنی پڑتی تھی کہ ان کا کوئی خاندان نہیں ہے، ان کا صرف ایک وطن ہے جس کی انہوں نے حفاظت کرنی ہے۔ اپنے وطن کے لیے وہ آیت کو بھی قربان کر سکتا تھا، مگر خدا سے شدت سے دعا کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کبھی ایسا موقع نہ لائے۔ تو کیا تم ان حالات میں بھی مجھ سے ناراض ہو کر جاؤ گے؟ آج میرا یہاں پر آخری دن ہے اور میں چاہتا تھا کہ آخری دن تمہارے ساتھ اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کروں، کیونکہ مجھے نہیں پتا کہ میں زندہ لوٹ کر آؤں گا یا نہیں۔ تم اس طرح کی باتیں کر کے مجھے ایموشنل بلیک میل نہیں کر سکتے، آیت نے اپنی چھوٹی سی ناک چڑھاتے ہوئے کہا، اور پھر 15 منٹ کی مزید منتوں کے بعد وہ اس سے بات کرنے کے لیے راضی ہو گئی تھی۔ تم میرا وہ خواب کبھی بھی سچ ثابت مت کرنا، ورنہ میں جیتے جی مر جاؤں گی۔ تمہاری سوئی کیوں ابھی تک اسی خواب پر اٹکی ہوئی ہے؟ وہ ایک جھوٹ تھا، اس سے بڑھ کر اور کچھ بھی نہیں۔ تم پلیز اپنے آپ کو پریشان مت کرو، تم اپنے آپ کو ہلکان کرو گی تو میرے دل کو تکلیف پہنچے گی۔ یہ دیکھو میرے ہاتھ، خدا کا واسطہ ہے، خود پر نہیں تو مجھ پر رحم کرو۔ آیت نے اس کے ہاتھوں کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ تم اسے یہ وعدہ کرو کہ تم لوٹ کر آؤ گے۔ میں وعدہ نہیں کرتا، مگر میں کوشش ضرور کروں گا، اور تم بھی میرے لیے دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس مشن میں کامیاب کرے۔ اس کے بعد دونوں گھومنے پھرنے کے لیے گئے تھے۔ انہوں نے وہ پورا دن ایک دوسرے کے ساتھ گزارا تھا۔ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد آیت کی آنکھیں بھیگ جاتی تھیں، اس کا دل بہت زیادہ گھبرا رہا تھا۔ وہ خود نہیں جانتی تھی
کہ اس کی یہ کیفیت کیوں ہو گئی ہے، حالانکہ ایسا پہلے کبھی بھی نہیں ہوا تھا۔ کیا وہ واقعی اس سے بچھڑنے والی تھی؟ وہ اسے آگے سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ شام کے وقت جب اس نے آیت کو اس کے گھر کے سامنے ڈراپ کیا تو آمنہ بیگم دروازے پر ہی کھڑی تھیں۔ اس کا بازو پکڑ کر اسے اندر کھینچتے ہوئے کہنے لگیں، یہ کیا ڈرامہ لگایا ہوا ہے تم نے؟ اپنی نہیں تو اپنے ماں باپ کی عزت کا خیال کر لو۔ کل بھی تمہاری تائی جان مجھے تانے دے رہی تھیں کہ ان کا بیٹا اب ان سے زیادہ تمہاری بات مانتا ہے۔ ابھی بھی تم اسی کے ساتھ گھومنے کے لیے گئی تھی نا؟ تم نے کیا اپنے والدین کو بے وقوف سمجھا ہوا ہے؟ تم کچھ بھی کرتی پھرو گی اور تمہارے والدین کو پتہ نہیں چلے گا۔ اس نے غصے سے فاریہ کو گھورا تو وہ اسے مزید ڈانٹتے ہوئے بولی، اسے گھومنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے صبح تم لوگوں کی باتیں سن لی تھی۔ میں تمہیں آخری بار وارننگ دے رہی ہوں، اگر آئندہ کبھی تم میری اجازت کے بغیر اس سے ملنے کے لیے گئی تو مجھ سے برا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ چلو اب اپنے کمرے میں جاؤ، آج شام کا کھانا تم ہی بناؤ گی اور آج کے بعد تم گھر کے کاموں میں بھی دلچسپی لو گی۔ دلاور خان آیت کو بچپن سے ہی پسند کرتا تھا۔ وہ چھوٹی سی لڑکی سے ہمیشہ ہی اپنے دل کے قریب محسوس ہوتی تھی۔ اس نے اپنی زندگی کے 15 سال والدین کے ساتھ امریکہ میں گزارے تھے اور پھر جب 15 سالوں کے بعد وہ پاکستان واپس آیا تو یہاں پر آیت سے مل کر پہلی ہی نظر میں اس کا دیوانہ ہو گیا تھا۔ اب آیت کی عمر صرف اور صرف 11 سال تھی، مگر بے حد حسین اور پرکشش لڑکی، وہ بھی ہر وقت دلاور کے آگے پیچھے گھومتی رہتی تھی۔ شروع میں وہ اسے دلاور بھائی کہتی تھی، مگر تھوڑا سا وقت مزید گزرا تو دلاور نے اسے صاف صاف کہہ دیا کہ اگر تم نے مجھے بھائی کہا تو میں تم سے بات نہیں کروں گا۔ وہ چھوٹی سی لڑکی اس وقت نادان تھی، اس لیے اس نے اس بات کی گہرائی پر غور نہیں کیا اور اسے منہ پھاڑ کر دلاور پکارنا شروع ہو گئی۔ اس پر اکثر اسے اپنے گھر والوں سے ڈانٹ بھی سننے کو ملتی تھی، مگر اس نے تو صرف اور صرف دلاور کا حکم ماننا تھا۔ وقت اسے گزرتا جا رہا تھا، کب ان دونوں نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا دونوں کو اندازہ نہ ہو سکا۔ جیسے ہی وہ 18 سال کی ہوئی، دلاور نے اس کے گھر رشتہ بھیج دیا۔ تب وہ آرمی میں بھرتی ہو چکا تھا اور وہ لیفٹیننٹ تھا۔ بہت جلد اس کو کیپٹن کی پوسٹ ملنے والی تھی۔ اس کی امی نے بہت وویلا مچایا کہ وہ اس بے وقوف لڑکی کو اپنے گھر کی بہو بنا کر نہیں لائیں گی، کیونکہ انہوں نے اپنی بہن کی بیٹی کو پسند کر رکھا تھا اور چاہتی تھیں کہ دلاور کی شادی اپنی بھانجی سے کروائیں۔ بیٹا صاف مکر گیا۔ اس نے اپنی ماں کو یہاں تک دھمکی دے دی کہ اگر آپ لوگوں نے میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی تو قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ میں یہ گھر چھوڑ کر چلا جاؤں گا اور کبھی بھی آپ لوگوں کو اپنی شکل نہیں دکھاؤں گا۔ چونکہ وہ اپنے والدین کا اکلوتا بیٹا تھا، وہ اسے کسی صورت بھی کھونا نہیں چاہتے تھے۔ چاروں نے چار انہیں دلاور کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑے اور وہ اگلی ہی شام اس لڑکی کا رشتہ مانگنے کے لیے اس کے گھر پہنچ گئے۔ آمنہ بیگم کو تو اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ اکثر جب دلاور اور آیت کی دوستی کو دیکھتی تو انہیں ڈر لگتا تھا، کہیں ایسا نہ ہو بعد میں رشیدہ بیگم اپنے بیٹے کا رشتہ کرنے کے لیے تیار نہ ہو اور ان کی بیٹی ٹوٹ کر بکھر جائے۔ مگر دلاور نے ان کی بیٹی کو ٹوٹنے سے پہلے سنبھال لیا تھا۔ ان دونوں کی بہت ہی دھوم دھام سے منگنی کی گئی۔ وہ دونوں بہت خوش تھے۔ طے پایا کہ 2 سال کے بعد دونوں کا نکاح کیا جائے گا اور پھر مزید 1 سال کے بعد رخصتی کی جائے گی۔ تب تک دلاور بھی اپنے امپورٹنٹ مشن سے واپس آ جائے گا۔ آیت اپنے منگیتر کے لیے ہر وقت خوف زدہ رہتی تھی، اس کے لیے دعائیں مانگتی رہتی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ دلاور کی جاب کوئی معمولی جاب نہیں ہے۔ وہ ایک محب وطن تھا، اپنے وطن کے لیے وہ کچھ بھی کر گزرنے کو تیار تھا، اور جب وہ اس سے اس طرح کی باتیں اس کے سامنے کرتا تو اس کا دل گھبرا جاتا۔ اکثر تو وہ اسے خاموش کروا دیتی، کیونکہ اس میں اتنا جگرا نہیں تھا کہ اپنے محبوب کو قربان کر سکتی۔ اور اب اتنے عرصے کے بعد جب وہ چھٹی واپس آیا تو صرف اور صرف 3 دن ہی اپنے گھر میں گزار سکا، کیونکہ اسے دوبارہ سے اتھارٹی کی طرف سے حکم وصول ہو گیا تھا۔ پلیز مجھے اپنی گاڑی ادھار دے دو، وعدہ کرتی ہوں آدھے گھنٹے بعد اسے واپس لے آؤں گی۔ وہ شہریار کے آگے پیچھے مسلسل 20 منٹ سے گھوم رہی تھی، مگر وہ ایک ہی بات کہہ رہا تھا کہ میں اپنی گاڑی کے معاملے میں کسی بھی قسم کا رسک نہیں لے سکتا، اور تمہیں گاڑی دینے سے اچھا ہے کہ میں خود ہی اسے اپنے ہاتھوں سے کھائی میں پھینک دوں۔ دیکھو تم نے مجھے جتنا اناڑی سمجھا ہوا ہے،
मैं उतनी नाड़ी भी नहीं हूँ। मुझे अच्छी तरह से पता है कि गाड़ी ड्राइव कैसे करते हैं। अच्छा मुझे बताओ, आखिरी बार तुमने गाड़ी कब चलाई थी? शहरयार 1 मिनट के लिए रुक कर उसकी आंखों में देखते हुए बोला तो वो सोच में मुब्तला हो गई। देखो, मैं दिलावर नहीं हूँ जो तुम पर यकीन करूँगा। मुझे अपनी गाड़ी बहुत अजीज है। बेहतर यही है कि यहाँ से चली जाओ। जब उसने देखा कि शहरयार किसी तौर पर राजी नहीं हो रहा तो वो मुस्कुराते हुए सोफे पर टांग चढ़ाकर बैठ गए। तुम अगर पूरी रात भी यहाँ पर बैठी रहोगी तब भी मैं अपनी गाड़ी तुम्हारे हवाले नहीं करूँगा। ठीक है, तो मैंने कौन सा तुमसे अपनी गाड़ी मांगी है? मैं तो बस बिस्मा के बारे में बात कर रही थी। सुना है आजकल तुम्हारी उसके साथ बड़ी पक्की यारी हो गई है। तुम उसके साथ लंच करने भी गए थे। वो बुरी तरह बौखला गया। तुम इस तरह से इल्ज़ाम लगाकर मुझसे मेरी गाड़ी नहीं छीन सकती। भाई, तुम्हें पता है कि मैं इल्ज़ाम नहीं लगाती हूँ, पक्के सबूत के साथ आती हूँ। ये कहकर उसने अपना मोबाइल निकाला और तस्वीरें शहरयार के सामने लहरा दी। वो ये सब कुछ पहले से ही अपने मोबाइल में सेव करके आई थी, क्योंकि उसे अंदाज़ा था कि शहरयार को मनाने में काम आएंगी। उसे फारिया की बच्ची को मैं नहीं छोड़ूंगा। वो हलक के बल चिल्लाया था, क्योंकि उसकी और बिस्मा की दोस्ती के बारे में सिर्फ फारिया को पता था और उसी ने फारिया को अपनी और उसकी तस्वीरें भेजी थी। मेरी प्यारी बहन का इसमें कोई कसूर नहीं है। वो बेचारी तो सो रही जब मैं उसके मोबाइल से ये सारी तस्वीरें निकाली। चलो मुझे बताओ, क्या अभी भी तुम मुझे गाड़ी देने के लिए राजी नहीं होगे? शहरयार की शक्ल देखने वाली थी। यूं लग रहा था जैसे वो थोड़ी देर में फूट फूट कर रो देगा। तुम मुझसे वादा करो कि तुम मेरी गाड़ी पर एक खराश भी नहीं आने दोगी। उसकी हिफाजत बिल्कुल अपने बच्चों की जैसे करोगी। फिलहाल मेरे कोई बच्चे नहीं हैं, और जहां तक तुम्हारी गाड़ी की हिफाजत का सवाल है तो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी। बाकी खुदा की मर्जी। अगर मेरी गाड़ी को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। मुझे हाथ लगाकर देखना, दिलावर ने तुम्हें जिंदा जमीन के अंदर न गाड़ दिया तो मेरा नाम भी आयत दिलावर खान नहीं। वो उसे चढ़ाती हुई गाड़ी लेकर वहां से जा चुकी थी। अच्छा, मुझे 5,000 तो देते जाओ। जो तुम ऑफर कर रही थी वो अब ऑफर खत्म हो चुकी है, उसने चिल्लाते हुए कहा। वो अपने ध्यान में फुल म्यूजिक लगाए गाड़ी चला रही थी कि अचानक ही एक और गाड़ी सामने आ गई। उसने बर वक्त ब्रेक लगाई, मगर इसके बावजूद गाड़ी सामने से आने वाली गाड़ी से टकरा गई और उस पर डंड पड़ गए। गाड़ी की हालत देखकर शेर खान बुरी तरह से घबरा गया। ओ बीबी, तुमने ये क्या कर दिया? मारे साहब की गाड़ी खराब कर दी। मारे साहब को पता चला तो वो तुमको नहीं छोड़ेगा। ओ हेलो, मैंने कुछ भी नहीं किया, सारी गलती तुम्हारी थी। तुमने सारा इल्ज़ाम ड्राइवर पर लगा दिया। तो वो एहतजाज करते हुए बोला, हमने इतना ऊंचा हॉर्न बजाया था, इसीलिए तुम अगर आ रहा है तो थोड़ा साइड पे हो जाए, मगर तुमने गाड़ी हमारी गाड़ी के ऊपर चढ़ा दी। हम तुमको माफ़ नहीं करेगा। अब जब तक तुम हमारे साहब को कॉल करके उससे माफ़ी नहीं मांगेगा, हम तुमको यहाँ से जाने नहीं देगा। मैंने किसी से भी माफ़ी नहीं मांगी। तुम अपने साहब से डरते होगे, मैं तुम्हारे साहब से नहीं डरती। जाकर बता देना अपने साहब को कि अगर उसमें आयत खानजादा का कुछ बिगाड़ने की हिम्मत है तो बिगाड़ कर दिखाए। ये कहकर वो जल्दी से गाड़ी में बैठी और वहां से जन से अपनी गाड़ी भगा कर ले गई। शेर खान बेचारा वहीं पर खड़ा रह गया। जब वो अपनी हवेली में वापस गया तो सामने ही कबीर खान खड़ा माली से बातें कर रहा था। उसके माली की शादी थी और इसी सूरत में वो उसको बेफिक्र कर रहा था। उसे किसी भी चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सारे अखराजात कबीर खान उठाएगा। अपनी गाड़ी की ये हालत देखकर उसे लगा था कि सातों आसमान उसके सर के ऊपर आकर गिर गए हैं। शेर खान, ये तुमने क्या किया? क्या तुम एक बार फिर मुझ पर तरस नहीं आया? वो बेयकीनी से कभी अपनी गाड़ी को देखता तो कभी शेर खान को देखता। साहब, खुदा की कसम उठाकर पूछ लो, मारा इसमें कोई कसूर नहीं। वो एक छोटी सी बीबी ने गलती कर दी और अपनी गलती भी नहीं मानी। उसने तो यहाँ तक कह दिया कि अपने साहब को जाकर बता दो कि अगर वो आयत का कुछ बिगाड़ सकता है तो बिगाड़ कर दिखाए। यह नाम सुनने की देर थी कि उसका गुस्सा 7वें आसमान को पहुंच चुका था। उसे लगा ये वही आयत साहिबा हैं जिन्होंने उसका मिशन भी बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, और अब उसने जानबूझकर उसकी गाड़ी को टक्कर मारकर उसे चैलेंज किया था।
تم بے فکر ہو جاؤ۔ کیا تمہیں اس گاڑی کا نمبر یاد ہے؟ جی صاحب، ہم نے اس گاڑی کا نمبر یاد کر لیا تھا، ہمیں تو وہ لڑکی بھی یاد ہے۔ اگر تم کہو تو ہم گارڈ سے اس بارے میں بات کرتا ہے۔ تم گارڈ کو اس بارے میں ساری ڈیٹیل بتاؤ، اسے باقی کی ہدایت میں دے دوں گا۔ شام کے وقت جب وہ گھر واپس آیا تو اس نے گارڈ کو اچھی طرح سے سمجھا دیا تھا کہ وہ اگلے ہی دن اس لڑکی کو اٹھوا لے۔ اب وہ خود اس سے حساب لینا چاہتا تھا۔ دراصل اس بار وہ مشن پر نہ جا سکا کیونکہ اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ اچانک ہی اس کے سر میں شدید درد ہونے لگا تھا۔ جب سینئر آفیسر نے یہ دیکھا تو اسے آرام کا مشورہ دیا اور دلاور کو اکیلے ہی مشن پر بھیج دیا کیونکہ وہاں پر چوکنا رہنے کی ضرورت تھی۔ ذرا سی بھی کوتاہی پورے مشن کو تباہ و برباد کر سکتی تھی اور وہ کسی قسم کا رسک نہیں لینا چاہتا تھا۔ یہ سر درد اسے پہلی بار نہیں ہوا تھا بلکہ پچھلے 2 ہفتوں سے مسلسل اس کے سر میں درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھیں اور یہ درد 20 منٹ تک جاری رہتا۔ اس دوران اسے ہر چیز بھول جاتی تھی۔ اسے صرف اور صرف اپنی تکلیف کا احساس ہوتا تھا۔ وہ واقعی اس مشن کے لیے مس فٹ ہو گیا تھا۔ اب ہمیشہ کا غصہ وہ اس لڑکی پر اتارنا چاہتا تھا۔ آیت کا بہت امپورٹنٹ ٹیسٹ تھا مگر اسے ذرا بھی تیاری نہیں تھی۔ اگر اس نے شہریار کی گاڑی کی حالت نام بگاڑی ہوتی تو وہ رات کے وقت اس کے پاس پڑھنے کے لیے چلی جاتی اور اس ڈر سے وہ شہریار کے پاس نہیں گئی تھی کہ کہیں ایسا نہ ہو شہریار واقعی اسے جان سے مار دے، کیونکہ اس نے شہریار صاحب کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا تھا اور ابھی وہ اپنے دھیان میں مگن روڈ پر لہراتی ہوئی جا رہی تھی۔ حالانکہ اس کی ماں نے اسے نصیحت کی تھی کہ یوں روڈ پر بے وقوفوں کی طرح نہ چلا کرو بلکہ آگے پیچھے کا بھی خیال رکھا کرو، مگر وہ آئے تھی کیا جو اپنی ماں کی بات مان لے۔ اچانک ایک کالے رنگ کی گاڑی اس کے قریب آ کر رکی۔ اسے سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ گاڑی میں بیٹھے ہوئے شخص نے اسے زبردستی گاڑی میں دھکیل دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ اونچی آواز میں چلاتی وہ اس کی ناک پر رومال رکھ کر اسے بے ہوش کر چکا تھا۔ جب دوبارہ اسے ہوش آیا تو وہ ایک چھوٹے سے اندھیرے کمرے میں موجود تھی اور وہ زور سے دروازہ بجانے لگی اور ان لوگوں کی منتیں کرنے لگی مگر کسی نے بھی دروازہ نہ کھولا۔ وہ پوری رات اسی کمرے میں بند رہی تھی۔ دوسری طرف اس دن کبیر خان کی طبیعت ایک بار پھر سے خراب ہو گئی۔ اسے اپنے سر میں شدید درد اٹھتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ پوری رات اس نے اسی درد میں گزار دی۔ اس وقت بھی اسے کسی چیز کا ہوش نہیں تھا۔ وہ اپنے موبائل پر آنے والی کوئی کال بھی اٹینڈ نہیں کر پا رہا تھا۔ اسے اتنا پتا تھا کہ اس نے آیت نامی اس لڑکی کو اغوا کر کے اپنے بنگلے میں بند رکھا ہوا تھا۔ یہ بات اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی کہ یہ آیت تو کوئی اور ہی ہے، کیونکہ اس کے ملازم نے گارڈ کو جو ڈیٹیل دی تھی وہ کسی اور لڑکی کی تھی۔ وہ ناموں کی وجہ سے کنفیوز ہو گیا تھا اور ایک معصوم لڑکی کو بدلہ لینے کے لیے اغوا کر لیا تھا۔ صبح کے وقت جب وہ سو کر اٹھا تو اسے آفس کی طرف سے کال موصول ہوئی۔ اس نے دیکھا تو جاسوسیہ آیت وہاں پر کھڑی تھی۔ اسے دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا۔ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ اس نے غصے سے پوچھا۔ سوری سر، معاف کر دیں، دوبارہ آپ کے مشن میں شامل نہیں ہوں گی۔ اس نے فوراً سے معذرت کی مگر وہ اس کی بات نہیں سن رہا تھا۔ تو پھر اس کے گارڈ نے کس کو اغوا کیا تھا؟ یہ سوچتے ہوئے وہ وہاں سے بھاگا مگر جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھولا تو سامنے بیٹھی ہوئی لڑکی کو دیکھ کر وہ حیران رہ گیا، کیونکہ یہ کوئی اور ہی لڑکی تھی بلکہ یہ تو وہی تھی جسے اس نے ریسٹورنٹ میں دیکھا تھا، جس کو دیکھ کر وہ پہلی ہی نظر میں دیوانہ ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے دل میں یہ بات بھی کہی تھی کہ وہ اس لڑکی سے نکاح کر لے گا۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی مجھے یہاں پر لانے کی؟ اسے دیکھ کر وہ اونچی آواز میں چلائی تھی۔ دیکھو مجھے غلط فہمی ہو گئی، تمہاری اس غلط فہمی کی وجہ سے میری زندگی برباد ہو گئی ہے۔ یا اللہ، پتہ نہیں میرے گھر والے میرے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے، مجھے پلیز میرے گھر لے چلو۔ وہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی اور اس کی منتیں کرنے لگی۔ خدا کا شکر تھا کہ اسے اغوا نہیں کیا گیا تھا، خدا کا شکر تھا کہ وہ ایک غلط فہمی تھی، لیکن کیا اس غلط فہمی سے اس کی جان بچ جاتی؟ یہی سوچ سوچ کر اس کو ہول اٹھ رہے تھے۔ جب وہ اپنے گھر کے اندر داخل ہوئی تو صحن میں سارے خاندان والے جمع تھے۔ اسے دیکھ کر اس کی تائی نے اس پر بد کرداری کا الزام لگا دیا تھا۔ اس کی ماں جو اس پر سب سے زیادہ یقین کرتی تھی، انہوں نے بھی اپنی بیٹی سے نگاہیں پھیر لی تھیں۔
اس سارے واقعے کو سب سے زیادہ ہوا اس کے کزن کومل نے دی تھی، جو اس کے منگیتر سے محبت کرتی تھی اور خود اسے شادی کرنا چاہتی تھی۔ دلاور ابھی بھی اپنے مشن پر موجود تھا، اسے کسی بھی قسم کی صورتحال کے بارے میں پتہ نہیں تھا۔ اس کے تایا جان آگے بڑھے اور مضبوط لہجے میں کہنے لگے، جو کچھ ہونا تھا وہ تو ہو ہی گیا ہے۔ تم نے ہماری عزت کے ساتھ کھیلنا تھا، تم کھیل چکی ہو، مگر میں مزید کسی قسم کا تماشا نہیں چاہتا۔ تم نے جس انسان کے ساتھ منہ کالا کیا ہے، تم اسی سے نکاح کرو گی، اور یہ نکاح ہم سب لوگوں کے سامنے ہوگا۔ اس نے بے یقینی سے اپنے تایا جان کی طرف دیکھا۔ مگر دلاور، میں نے اس سے شادی کا وعدہ کیا تھا۔ بھاڑ میں گیا تمہارا شادی کا وعدہ۔ اگر تمہیں اتنی فکر ہوتی تو تم کبھی بھی یہ قدم نہ اٹھاتی۔ تم کچھ بولتے کیوں نہیں ہو؟ انہیں بتاتے کیوں نہیں ہو کہ یہ سب کچھ ایک غلط فہمی کی بنیاد پر ہوا؟ اس نے کبیر کا بازو پکڑ کر اسے زور زور سے ہلایا۔ کبیر نے بولنا چاہا تو تایا جان نے سننے سے ہی انکار کر دیا۔ ان دونوں کا نکاح اسی جگہ پر پڑھا دیا گیا۔ وہ اپنے دل میں دلاور کے لیے جذبات رکھ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کا نکاح یوں کسی اجنبی سے ہو جائے گا۔ کبھی اسے لے کر اپنے عالیشان بنگلے میں لے آیا، مگر اسے کوئی بھی چیز اپنی طرف متوجہ نہیں کر رہی تھی، حالانکہ اس کا یہ سب سے بڑا خواب تھا کہ اس کا بھی اتنا ہی بڑا گھر ہو۔ مگر یہ خواب اس نے دلاور کے ساتھ دیکھا تھا۔ وہ اپنے خوابوں میں بھی کسی اور کو برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ حقیقی زندگی میں تو بہت دور کی بات تھی۔ کبیر نے اس کو پکڑنا چاہا تو اس نے اپنا ہاتھ زور سے جھٹکتے ہوئے کہا، خبردار، جو تم میرے قریب بھی آئے، مجھے تم سے شدید نفرت ہے۔ دیکھو، میں جانتا ہوں کہ تمہارے ساتھ بہت غلط ہوا، میں تم سے معافی مانگنے کے لیے بھی تیار ہوں۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ تمہاری معافی سے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا؟ تمہاری وجہ سے میں اپنے گھر والوں کی نظروں میں گر گئی ہوں۔ 2 مہینے بعد میری شادی ہونے والی تھی، تمہاری وجہ سے سب کچھ برباد ہو گیا۔ میں اپنے منگیتر سے دور ہو گئی۔ یا اللہ، میں کیا کروں گی؟ وہ وہیں زمین پر بیٹھ گئی، اونچی اونچی آواز میں رونے لگی۔ کبیر کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اسے کیسے چپ کرائے، کیونکہ اسے لڑکیوں کو خاموش کروانے کا کوئی تجربہ نہیں تھا۔ دوسری طرف آمنہ بیگم اگر چاہتیں تو اس وقت اپنی بیٹی کا ساتھ دیتی، مگر وہ خاموش ہو گئی تھی، کیونکہ انہوں نے پچھلی رات ہی اپنی جیٹھانی کو باتیں کرتے ہوئے سنا تھا۔ وہ اپنی بہن سے فون پر باتیں کر رہی تھی اور اپنی بہن کو کہہ رہی تھی، تم فکر مت کرو، وہ لڑکی بہو بن کر میرے گھر میں آ تو جائے، مگر میں اسے کبھی بھی چین سے نہیں رہنے دوں گی۔ میں اس کی زندگی جہنم بنا دوں گی۔ وہ خود ہی میرے بیٹے سے طلاق لینے پر مجبور ہو جائے گی۔ جب انہوں نے یہ باتیں سنی تو ان کا دل خون کے آنسو رونے لگا، اور پھر اس دن یہ واقعہ رونما ہوا اور ان کی بیٹی پوری رات گھر نہیں آئی۔ اتنا تو وہ بھی جانتی تھی کہ ان کی بیٹی بے قصور ہے، مگر اس وقت انہیں خاموش رہنا زیادہ بہتر لگا، کیونکہ اگر وہ اس کا ساتھ دے بھی دیتی تب بھی ان کی بیٹی کے لیے اس گھر میں زندگی گزارنا بہت مشکل ہو جاتا، جہاں پر ہر کوئی اس کے کردار کشی کے لیے تیار کھڑا تھا۔ تقریباً 1 مہینے کے بعد دلاور گھر کے اندر داخل ہوا، مگر وہ اکیلا نہیں تھا۔ اس کے ساتھ ایک خوبصورت نوجوان لڑکی موجود تھی، جس نے اپنے آپ کو کالے رنگ کی چادر میں ڈھانپ رکھا تھا۔ وہ بہت ڈری ہوئی لگ رہی تھی۔ یہ کون ہے دلاور؟ اس کی ماں نے اس سے حیرت سے پوچھا۔ اس نے اس سے نکاح کیا ہے۔ انہیں لگا کہ 7 آسمان اس کے سر کے اوپر آ کر گرے ہیں۔ پہلے آیت کا تماشا اور پھر اب ان کے بیٹے کا یہ ڈرامہ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ انہیں تو لگا تھا کہ وہ آیت کے معاملے میں اپنے بیٹے کے خوب کان بھریں گی اور اسے اپنی بھانجی سے شادی کرنے پر مجبور کر دیں گی، مگر یہاں پر تو ان کا بیٹا ایک اور گل کھلا چکا تھا۔ زرمینہ خان اسے ایک علاقے میں بے یار و مددگار ملی تھی۔ اس کا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا، اور پھر اس وقت سے اسے ہر طرح کے خطرے سے بچانے کے لیے دلاور نے اس سے نکاح کر لیا اور اسے اپنے نام کر لیا۔ جیسے وہ اس کے نکاح میں آ گئی، سب لوگوں کی نظریں جھک گئیں۔ اب کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ اس لڑکی کی طرف غلط نگاہ سے دیکھ سکتا، کیونکہ وہ ان کے آفیسر کی بیوی بن چکی تھی۔ اس کے بعد اس نے اپنی بیوی کو واپس کینٹ بھیج دیا۔ وہ خوفزدہ ہو رہا تھا کہ وہ آیت کو اس بارے میں کیا بتائے گا، کیونکہ اس نے یہ کام صرف اور صرف انسانیت کے جذبے کے تحت کیا تھا۔ جب اسے آیت کے بارے میں بتایا گیا تو وہ بالکل خاموش ہو گیا، یوں جیسے الفاظ ہی ختم ہو گئے تھے۔ اسے خود پر افسوس ہونے لگا کہ وہ کیوں پچھلے 1 مہینے سے اس بارے میں اتنا زیادہ سوچ رہا تھا۔ جب آیت کو دلاور کے پاس آنے کی خبر ملی تو وہ کبیر کو بتائے بغیر اس سے ملنے کے لیے اس کے گھر آ گئی۔
اور وویلا مچا کر اس کے کمرے میں چلی گئی جہاں پر ایک اجنبی لڑکی کھڑی تھی۔ ان دونوں کے ساتھ ہی قسمت نے بہت بڑا کھیل کھیلا تھا اور اس کا اندازہ ان دونوں کو ہو چکا تھا۔ دلاور نے جھوٹ کی ملاوٹ کیے بغیر اسے اپنی سائیڈ کی سٹوری بتائی تو وہ بھی خاموشی سے اپنے حصے کی کہانی سنانے لگی۔ اس کے بعد وہ پھیکے سے انداز میں مسکرا دی۔ مطلب میرا خواب سچ ثابت ہو گیا؟ میں نے تمہیں بتایا بھی تھا کہ مجھے میرے خواب سے بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے۔ تم نے مجھے کہا تھا کہ مجھے فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ خواب میں نے یہی دیکھا تھا کہ تمہاری شادی کسی اور سے ہو جاتی ہے اور میں کسی اور کے نصیب میں چلی جاتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ رونے لگی۔ زرمینہ ایک کونے میں کھڑی ان کو دیکھ رہی تھی۔ دلاور اب اس کے آنسو بھی صاف نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اگر وہ ایسا کرتا تو اس کے حصے میں آئی ہوئی عورت کو تکلیف پہنچتی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے اجنبی ہو گئے تھے، مگر اس کے باوجود ان کے دل ایک دوسرے کے لیے دھڑکتے تھے۔ اس دن وہ خاموشی سے واپس چلی گئی۔ کبھی نہ لوٹ کر آنے کے لیے اس نے ابھی خود سے وعدہ کیا تھا کہ اگر دلاور اس کے بغیر خوش رہ سکتا ہے، اگر دلاور اپنی ساری محبت اپنی بیگم پر نچھاور کر سکتا ہے تو وہ بھی اپنے آپ کو کبیر خان کے نام کر دے گی۔ اس نے نہ صرف یہ وعدہ پورا کر کے دکھایا بلکہ کبیر کو بھی حیران کر دیا۔ اس دن کے بعد وہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے لگی، اس کے چھوٹے چھوٹے کام کرتی، اس کی باتیں مانتی تھی، اسے ہنسی مذاق کرتی، چھوٹی موٹی شرارتیں کرتی۔ وہ ایک بار پھر سے زندگی کی طرف لوٹنے لگی تھی۔ کبیر اپنے کیے پر آج بھی شرمندہ تھا۔ وہ اکثر اس سے معافی مانگتا اور وہ اسے یہ کہہ کر خاموش کروا دیتی کہ جو کچھ بھی ہوا ہماری قسمت میں لکھا ہوا تھا، اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں ہے، بلکہ میں تو خوش ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تم سے ملا دیا۔ نکاح میں بڑی طاقت ہوتی ہے۔ کبیر کے ساتھ نکاح میں آتے ہی اس کے پچھلے زخم آہستہ آہستہ مندمل ہونے لگے تھے۔ وہ بہت ہی اچھا شوہر ثابت ہوا اور پھر بعد میں جا کر کبیر کو پتہ چلا کہ اپنے جس جونیئر آفیسر کے ساتھ وہ مشن پر جا رہا تھا اس کی بیوی اس کی منگیتر تھی۔ بعد میں 2-3 پارٹیز میں ان لوگوں کا آمنا سامنا ہوا، مگر وہ اسے یوں نظر انداز کر دیتی جیسے وہ دلاور کو جانتے ہی نہیں، اور ویسے بھی اب وہ کبیر کے نام سے جانی جاتی تھی۔ اگر وہ اس کے نام کے ساتھ جڑ کر بھی کسی اور کی طرف دیکھتی تو اپنی ہی نظروں میں گر جاتی۔ وہ اپنی نظروں میں ہمیشہ معتبر رہنا چاہتی تھی۔ 1 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسے 2 جڑواں بیٹوں سے نوازا جس سے ان کی زندگی مکمل ہو گئی۔ کبیر اکثر اس سے شرارتی انداز میں کہتا تھا کہ شکر ہے میں نے اصلی آیت کو اغوا نہیں کیا، ورنہ تم کبھی بھی مجھے نہ ملتی۔ کبیر جانتا بھی نہیں تھا کہ اس کا کام خراب کرنے والی وہ آیت کہاں پر گئی، اور اب اسے کوئی دلچسپی بھی نہیں تھی کیونکہ اب اسے اپنی پسندیدہ آیت مل چکی تھی۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز پر کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔